أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم میرے محترم بزرگو اور عزیز دینی بھائیو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ہمیں اور آپ کو اس عالم دنیا کے اندر پیدا فرمایا اس وقت ہم عالم دنیا کے اندر چل رہے ہیں اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ہمیں آپ کو پیدا فرمایا ہے ہم ہمیشہ سے نہیں تھے لیکن اب ہمیں ہمیشہ رہنا ہے انسان جو ایک بار پیدا ہو گیا اور اللہ رب العزت نے یہ نعمت اسے عطا فرما دی پھر کبھی انسان ختم نہیں ہوگا صرف اس کی جگہ بدلے گی آج دنیا کو یہ دھوکہ لگا ہے دنیا یہ سمجھتی ہے کہ ہم اس دنیا کے اندر ہیں یہی سب کچھ ہے اس لیے اس دنیا کی زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے وہ ہر ممکن کوشش کرتا ہے اس کو جو کچھ بھی کرنا پڑے اس سے دریغ نہیں کرتا ہے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس دنیا کے اندر بھیجا تاکہ انسانوں کی زندگی کا مقصد انہیں بتلائے کہ تمہاری زندگی کا مقصد یہ دنیا کی کامیابی نہیں ہے تم کو ہمیشہ ہمیشہ اس دنیا میں نہیں رہنا ہے بلکہ ہم نے جو تمہیں زندگی عطا کی ہے یہ دنیا کی زندگی یہ عارضی اور وقتی زندگی ہے اس کے بعد تم کو یہاں سے ایک دوسرے عالم میں جانا ہے اور وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں جس کو ہم آپ عالم برزخ کہتے ہیں عالم قبر کہتے ہیں وہ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے بلکہ وہ بھی وقتی ہے ایک مدت تک وہاں رہنا ہے اور پھر اس کے بعد ہمیں اور آپ کو عالم آخرت میں جانا ہے جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے جس کے بارے میں اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحشرون کما تموتون تم وہاں ایسے اٹھائے جاؤ گے ایسے پیش کیے جاؤ گے جیسی تمہاری موت آئے گی جس حال میں تمہاری موت آئے گی ویسے ہی عالم آخرت میں تمہیں پیش کیا جائے گا اللہ کے سامنے تمہیں حاضر ہونا پڑے گا تو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے یہ ہمارے آپ کے رہنے کے تین عالم بنائے ہیں ہم اور آپ یوں تو ماں کے پیٹ سے اس دنیا میں آئے ہیں جس کی مدت وہاں 9 مہینے تھی تقریباً اب اس دنیا کے پیٹ میں جب ہم آپ آئے تو اس کی مدت اللہ جل شانہ عم نوالہ کو معلوم ہے ہم کو اور آپ کو کب تک یہاں رہنا ہے اس دنیا کی زندگی کو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے عمل کی زندگی بنایا ہے ہم جیسی دنیا کی زندگی گزاریں گے ہمارا اور آپ کا حشر ویسا ہی ہوگا ہمیں اور آپ کو عالم برزخ میں ویسی زندگی ملے گی اگر ہم اور آپ یہ دنیا کی زندگی اچھی گزار کر جائیں گے تو ہماری آپ کی برزخ اچھی ہوگی ہمارا آپ کا عالم قبر اچھا ہوگا
اور اس دنیا کے بعد نتیجے کے اعتبار سے جو ہم اور آپ پہنچیں گے وہ عالم برزخ میں پہنچیں گے، اور وہاں اگر ہم آپ کامیاب ہو گئے تو آخری منزل بھی کامیابی کی ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب قبر کا تذکرہ کرتے یا سنتے تو ان پر گریہ طاری ہو جاتا تھا، ان کے آنسو بہنے لگتے تھے۔ کسی نے سوال کیا کہ آپ جنتوں اور جہنم کے تذکرے سے اس قدر خوف نہیں کھاتے ہیں جتنا قبر کے تذکرے سے خوف آپ پر طاری ہو جاتا ہے، تو فرمایا کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، جو یہاں کامیاب ہو گیا وہ آگے کامیاب ہو جائے گا، آخر کی منزل اس کے لیے آسان ہو جائے گی، اچھی ہو جائے گی۔ اس لیے قبر کا تذکرہ سن کر انہیں گریہ طاری ہوتا، وہ روتے تھے، ان کے اندر خوف طاری ہوتا تھا۔ تو جیسے ہم دنیا کی زندگی گزاریں گے ویسے ہی ہمارا اور آپ کا عالم قبر ہوگا، ہم برزخ کی زندگی ویسی گزاریں گے، وہاں ہمیں وہ چیزیں ملیں گی۔ آقا مدنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے، اور جیسا ہم عالم برزخ میں زندگی گزاریں گے، جو کچھ ہم یہاں سے لے کے جائیں گے عالم حشر میں، اسی کے مطابق ہمارے ساتھ فیصلہ ہوگا۔ اگر دنیا کی زندگی اچھی گزاری، عالم برزخ میں اللہ جل شانہ عم نوالہ ہمارے لیے جنت کی کھڑکی کھول دیں گے، اور پھر جب عالم حشر میں ہم پہنچیں گے تو اللہ جل شانہ عم نوالہ نامہ اعمال ہمیں آپ کو دائیں ہاتھ میں دیں گے، اور جب نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں مل جائے گا تو ہمیشہ کی کامیابی کا پروانہ ہوگا۔ فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ۔ اللہ جل شانہ وعمن والہ نے کامیابی کا پروانہ دے دیا، اور ہمیشہ کی سدا بہار جنت کے اندر اللہ رب العزت نے داخل کر دیا۔ تو عالم برزخ کا بننا اور عالم حشر کا بننا اسی عالم دنیا کے بنانے پر موقوف ہے، اسی لیے فرمایا کہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، دنیا کے اندر جو ہم بوئیں گے آخرت میں وہی ہمیں ملے گا، ہم جیسی زندگی یہاں گزاریں گے ہمیں ویسے ہی نتیجہ وہاں پر ملے گا۔ اس لیے فکر کی بات جو سب سے زیادہ اور سب سے اہم ہے، ہم اور آپ اپنی اس دنیا کی زندگی کو قیمتی بنا لیں۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ نے جو ہمیں آپ کو زندگی کا یہ سرمایہ عطا کیا ہے، اس سرمایہ کو ضائع نہ ہونے دیں۔ یہ سرمایہ ایسا سرمایہ ہے کہ اس کا جو بھی لمحہ گزر گیا دنیا کی کوئی طاقت اس لمحے سے فائدہ نہیں اٹھا سکتی ہے، جو لمحہ، جو سیکنڈ، جو منٹ، جو گھنٹہ، جو دن گزر گیا ہم اس سے کسی طرح کا کبھی کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اگر اپنے گزرے ہوئے لمحے کو ہم نے قیمتی بنایا ہے، گزرے ہوئے لمحات کی ہم نے قدر کر لی ہے، تو گزرے ہوئے لمحات کی قدر کر لینا یہ زندگی کو قیمتی بنا لینا ہے۔ اس لمحے کی وجہ سے ہماری آپ کی زندگی بن جائے گی، زندگی کے اس لمحے کی قدر کی وجہ سے ہماری آپ کی زندگی قیمتی ہوگی۔ یہ فکر کی بات ہے کہ ہماری آپ کی یہ زندگی قیمتی کیسے بن جائے۔ تو ظاہر سی بات ہے میرے بھائیو، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس دنیا کے اندر انسانوں کے ساتھ دو طرح کی حالتوں کے پیدا کرنے کا فیصلہ فرمایا ہے۔ انسان اس دنیا کے اندر دو حالتوں میں ہوتا ہے، یا تو یہ خوش ہوگا، اس کے حالات درست ہوں گے، کاروبار کے اعتبار سے، اولاد کے اعتبار سے،
اور اپنے پڑوسیوں کے اعتبار سے۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس کے حالات کو درست رکھا ہوگا، یہ خوش ہوگا، یا تو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس کے مزاج کے موافق حالات پیدا کیے ہوں گے۔ انسان ان دو حالتوں میں زندگی گزارتا ہے، یا تو اس کے ساتھ موافق حالات ہوتے ہیں یا ناموافق حالات ہوتے ہیں۔ ایمان والوں کے لیے دونوں حالتیں اللہ جل شانہ عم نوالہ کی طرف سے نعمت ہے، اور دونوں حالتوں میں انسان اپنے رب کی مرضی کو حاصل کر سکتا ہے۔ یہ دونوں حالتیں اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اپنے بندوں کے لیے، ان کو کامیاب بنانے کے لیے اور منزل مقصود تک پہنچانے کے لیے دی ہیں۔ بسا اوقات انسان اپنی عبادت کے ذریعے، جو واقعی اللہ کا خوف رکھتا ہے، اللہ کا ڈر جو بندہ اپنے اندر رکھتا ہے، اپنی عبادت کے ذریعے، اللہ کی بندگی کے ذریعے، وہ مقام نہیں پا سکتا ہے جو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس کے لیے مرتب فرمایا ہے، اس کے لیے فیصلہ فرمایا ہے۔ پھر وہاں تک پہنچانے کے لیے اللہ جل شانہ عم نوالہ اس پر حالات ڈالتے ہیں، اور جو اللہ کا بندہ ہوتا ہے، جو بندگی کا حق ادا کرتا ہے، اللہ جل شانہ عم نوالہ کے ڈالے ہوئے اس حال پہ صبر کرتا ہے، اس پر راضی رہتا ہے، اس کے ذریعے اللہ اپنے بندے کو اس منزل تک اور اس اعلیٰ مقام تک پہنچاتے ہیں جہاں تک اسے پہنچانا چاہتے ہیں۔ اللہ کرے ہمارے آپ کے سمجھ میں بات آ جائے۔ لیکن اس دنیا کے اندر جو لوگ اللہ کی بندگی نہیں کرتے ہیں، اللہ جل شانہ عم نوالہ ان پہ جو حالات ڈالتے ہیں وہ اس لیے ڈالتے ہیں کہ وہ ابھی آنکھیں کھول لیں، ابھی بات سمجھ لیں، ابھی موقع ہے۔ اگر وہ بات سمجھ کر اللہ جل شانہ عم نوالہ کی طرف رجوع کر لیتے ہیں تو اللہ جل شانہ عم نوالہ انہیں بھی اپنا لیتے ہیں۔ تو دنیا کے اندر اللہ جل شانہ عم نوالہ خاص اپنے ان بندوں پہ جب ڈالتے ہیں جو واقعی اللہ کے بندے ہیں، تو اللہ کی طرف رجوع کر ہی لیتے ہیں، اللہ کے فیصلے سے راضی رہتے ہی ہیں۔ لیکن جو اللہ کی بندگی سے دور ہیں، رب کی ربوبیت سے جو ناواقف ہیں، جو خالق اور مالک کی نعمتوں کی قدر نہیں کرتے ہیں، ان پر اللہ جل شانہ عم نوالہ حالات اس دنیا میں اس لیے ڈالتے ہیں کہ وہ رجوع کریں، اور جب وہ رجوع نہیں کرتے ہیں تو اللہ جل شانہ عم نوالہ ان ابتلاؤں کو، ان آزمائشوں کو ان کے لیے عذاب بنا دیتا ہے، دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ ارشاد فرماتے، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہم ضرور بھی ضرور اس دنیا کی زندگی میں بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ کیوں؟ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ وہ لوٹیں، تاکہ ہماری طرف وہ رجوع کریں۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ اپنے بندوں کو مصیبتوں میں مبتلا نہیں کرنا چاہتے، اللہ جل شانہ عم نوالہ عذاب میں ڈالنا نہیں چاہتے، اللہ تو اپنے بندوں کو اپنی طرف کھینچنا چاہتے ہیں۔ جو اللہ 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے، کیا وہ اللہ اپنے باغی بندے اور اپنے نافرمان بندے کو اور اپنے سے دور رہنے والے بندے کو عذاب میں مبتلا کرے گا؟ وہ چاہتا ہے میری طرف آئیں، لیکن اس کے باوجود جب وہ سرکشی پر تلا رہتا ہے اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی ناقدری ہی کرتا رہتا ہے، تو پھر اللہ تو حکمت والے ہیں، اللہ عدل والے ہیں، اللہ جل شانہ عم نوالہ کی ہاں قیمت بندگی کی بنیاد پہ لگتی ہے، طاعت کی بنیاد پہ لگتی ہے۔ اس لیے اللہ جل شانہ عم نوالہ جب تمام آیتوں کے پیش کرنے پر اور تنبیہوں کے باوجود جب بندہ اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتا ہے، تو اللہ جل شانہ عم نوالہ اس کے لیے اپنے عذاب کے دینے کا فیصلہ کر لیتا ہے۔
تو میرے بھائیو، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے یہ دو حالتیں اس دنیا کے اندر ہر انسان کے ساتھ پیدا فرمائی ہیں. ان دونوں حالتوں میں بندگی کا حق ادا کرنا ہے. اگر ان دونوں حالتوں میں ہم اللہ کے بندہ بنے رہے اور بندگی کا حق ہم ادا کرتے رہے تو اللہ جل شانہ عم نوالہ ہماری اس زندگی کو قیمتی بنا دیں گے. ہماری یہ زندگی آخرت کے لیے اللہ جل شانہ عم نوالہ قبول فرما لیں گے. اب یہ دو طرح کے حالات جو ہمارے اور آپ کے ساتھ آتے ہیں، ایک خوشحالی کی حالتیں ہیں، فراخی کی حالتیں ہیں، امن سکون چین و عافیت کی حالتیں ہیں. فرمایا اگر ان اس حالت کی ہم آپ قدر کریں، اس کا شکر کریں، تو اللہ جل شانہ عم نوالہ عافیت و سلامتی کے ماحول کو برقرار رکھیں گے، اس میں اضافہ کریں گے، اللہ اس کو بڑھائیں گے. اور یہ اللہ جل شانہ عم نوالہ کا وعدہ ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر کرو گے تو ضرور بضرور میں بڑھاؤں گا. تم میری نعمتوں کی قدر کرو گے تو میں ضرور بضرور اپنی نعمتوں کو بڑھاؤں گا. یہ اللہ کا وعدہ ہے. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، اگر تم ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا سخت ہے. اب میرے بھائیوں، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے جو ہمیں آپ کو نعمتیں عطا فرمائی ہیں، امن کی، سکون کی، عافیت کی، مال کی، اولاد کی، وقت کی، ان ساری نعمتوں کی قدر کرنا ہے. اور ان ساری نعمتوں کی قدر صرف الحمدللہ کہہ دینے سے نہیں ہوگی، بلکہ ان نعمتوں کا صحیح استعمال کرنا یہ حقیقی شکر ہے. اگر ان نعمتوں کا ہم صحیح استعمال نہیں کرتے اور زبان سے ہزار بار شکر ادا کرتے ہیں، تو اللہ جل شانہ عم نوالہ کے نزدیک یہ شکر ہمارا آپ کا کافی نہیں ہوگا. یہیں پر رک کے تھوڑا سا ہم اور آپ اپنا محاسبہ کریں. اللہ جل شانہ عم نوالہ نے مال کی نعمت عطا فرمائی، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے دولت کی نعمت عطا فرمائی، ہم نے الحمدللہ کہا، اللہ کا شکر ادا نہیں ہوا. مطلوب ہے الحمدللہ کہو، سنت ہے نعمت کے ملنے پر الحمدللہ کہو، لیکن اب اللہ جل شانہ عم نوالہ نے جو مال کی نعمت عطا فرمائی ہے، اس کا صحیح شکر اور اس کا صحیح حق یہ ہے کہ اس کا استعمال صحیح ہو، اسے غلط جگہ پہ استعمال نہ کیا جائے. اللہ جل شانہ عم نوالہ کی مرضی کے مطابق اس کو خرچ کیا جائے، اس مال کے ملنے پر تکبر نہ کیا جائے، اس مال کے ملنے پر دوسروں پر بڑائی نہ جتائی جائے، اس مال کی وجہ سے حرام کام نہ کیے جائیں، اس مال کی وجہ سے دوسروں پر ظلم نہ کیا جائے. یہ سب مال کا حق ہے. اگر ہم اس مال کے ذریعے دوسروں پہ ظلم کرتے ہیں، اس مال کے ذریعے ہم گناہ کرتے ہیں، اس مال کے ذریعے ہم تکبر کرتے ہیں، تو ہم نے مال کا حق ادا نہیں کیا ہے. ہمارے الحمدللہ کہہ دینے سے، اونچے مکان پر ہذا من فضل ربی لکھ دینے سے شکر ادا نہیں ہوگا. صحیح طور پہ اس نعمت کا شکر یہ ہے کہ ہم اس کا صحیح استعمال کریں. میرے بھائیوں، آج ہم ان نعمتوں کو اپنا سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری نعمت ہے، ہماری چیز ہے. یہی تو نافرمان قومیں بھی کہا کرتی تھیں، اصلاتک تأمرک، تمہاری کیا نماز یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے مال میں وہ کریں جو تم چاہتے ہو، کیوں نہ ہم اپنے مال میں وہ کریں جو ہم چاہتے ہیں. تو نافرمان قوموں نے کہا کہ یہ مال ہمارا ہے. قارون نے یہی کہا کہ یہ میرے ہاتھ کی کمائی ہے. تو میرے بھائیو، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے مال کی یہ نعمت عطا فرمائی ہے، تو اس کا شکر یہ ہے کہ اس کا صحیح استعمال.
اسے اللہ جل شانہ عم نوالہ نے صحت کی نعمت عطا فرمائی ہے، بیماریوں سے حفاظت فرمائی اللہ جل شانہ عم نوالہ نے۔ ابھی صحت کی نعمت کا حق صرف الحمدللہ کہہ دینے سے نہیں ادا ہوگا، بلکہ اس کا صحیح حق جب ادا ہوگا جب اللہ کی دی ہوئی اس نعمت سے اللہ کے حکموں کی مکمل تابعداری کی جائے۔ وقت پر نماز کی پابندی اللہ جل شانہ عم نوالہ نے صحت دی ہے، تو وقت پر نماز کی پابندی یہ صحت کی قدر ہے۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ نے صحت دی ہے، اپنے پڑوس میں ضرورت مندوں کی خدمت کرنا یہ صحت کا حکم ہے۔ پڑوسی بیمار ہے اور ہمیں نیند ستا رہی ہے، ہم اس کی مدد کر سکتے ہیں، اس کے باوجود ہم آرام کر رہے ہیں، یہ ہماری صحت کی قدر نہیں ہے۔ ہم ضرورت مندوں کے کام آ جائیں، یہ صحت کی قدر ہے۔ ایک آدمی اپنا کام نہیں کر سکتا ہے، ہم اس کا ہاتھ بٹا لیں، چاہے وہ ہمارا نوکر ہی کیوں نہ ہو، ہمارا خادم ہی کیوں نہ ہو، ہمارے یہاں کام کرنے والا ہی کیوں نہ ہو، اس پر کام کا بوجھ زیادہ ہے، تو کیا ہم اسے سیلری دیتے ہیں، تنخواہ دیتے ہیں، اس بنیاد پہ ہم ہاتھ نہ لگائیں ہم سیٹھ ہیں؟ یہ ہمارے ایمان کا تقاضا نہیں ہے۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ہمیں فارغ رکھا ہے، ہم اس کی مدد کر سکتے ہیں، اس کا تعاون کر سکتے ہیں، تو ہمیں ہاتھ بٹانا چاہیے، ہمیں تعاون کرنا چاہیے۔ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کا بوجھ اٹھایا کرتے تھے۔ میرے بھائیو، یہ صحت کی قدر ہے، صحت کی نعمت ہے۔ اولاد اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ایک عظیم نعمت ہمیں آپ کو عطا فرمائی ہے، صرف اس کے کھانے کا انتظام کر دینا، اس کے کپڑوں کا انتظام کر دینا، اس کی دنیوی تعلیم کا انتظام کر دینا، یہ سمجھیں ہم نے اولاد کا حق ادا کر دیا؟ یہ دھوکہ ہے۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ کے ہم سے پوچھ ہوگی، اس کا صحیح حق یہ ہے کہ اس کی دنیوی ضرورتوں کے پورا کرنے کے ساتھ ساتھ جس کے لیے اللہ جل شانہ عم نوالہ نے انسانوں کو پیدا فرمایا ہے، اس کی اہمیت اور عظمت اور بڑائی اس کے دل دماغ میں بیٹھانا، یہ اولاد کا حق ہے۔ صحیح تعلیم، دینی تعلیم سے روشناس کرانا، قرآن کی تعلیم، حدیث کی تعلیم، سنت کی تعلیم، آخرت کی تیاری کی تعلیم بچے کے دل دماغ میں ڈالنا، یہ ماں باپ کی سب سے پہلی ذمہ داری اور اولاد جیسی عظیم نعمت کا حق ہے۔ اگر اولاد کے مزاج کو ہم نے دینی بنانے کی محنت نہیں کی، کوشش نہیں کی، تو ہم نے اولاد کے حق کو ادا نہیں کیا ہے۔ میرے بھائیو، ہمیں آپ کو فکر مند ہونا چاہیے۔ آج ہماری اولاد جو زبان چاہے وہ استعمال کرے، جب تک چاہے سوئے، جب چاہے جاگے، ہمارے پاس کوئی نظام نہیں، کوئی سسٹم نہیں، ذمہ دار گھر کے ماں باپ۔ بچہ جب بے شعور تھا، جب وہ آپ کے اشارے پر اٹھتا اور بیٹھتا تھا، اسی وقت سے اگر فکر ہو جاتی تو اس کا مزاج دینی بن جاتا۔ بچے کی تعلیم و تربیت تو اسلام نے اس وقت سے دی ہے جب بچہ ماں کے پیٹ سے باہر ہی نہ آئے، اس حالت میں بھی ماں باپ کو غلط حرکتوں سے اور آپس میں لڑائی جھگڑے سے شریعت روکتی ہے، اس کا اثر بچے پہ پڑتا ہے۔ اس حال میں جتنا خوش رکھا جائے عورت کو، اور جتنا اسے دین کا پابند کیا جائے، یا عورت جتنا دین پہ اپنے آپ کو چلائے، بچے کا مزاج ویسا بنتا ہے۔ اور جب پیدا ہو جائے تو شریعت نے مکلف بنا دیا، اس کے دائیں کان میں اذان دو، بائیں میں اقامت کہو۔ کیوں؟
اس لیے کہ دنیا میں آیا ہے سب سے پہلے اللہ کی بڑائی کے بول کو اس کے کان کے ذریعے اس کے دل تک پہنچا دو۔ آپ کہیں گے وہ سمجھتا نہیں ہے، اللہ جل شانہ عم نوالہ حکیم ہے، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے انسانوں کو پیدا فرمایا ہے اور انہی کے لیے شریعت بنائی ہے، یہ دین فطرت ہے۔ ہمارے اس بول سے صحیح معنوں میں بچے کو سنانے کے لیے سب سے پہلا کلمہ جو اس کے کان کے اندر ڈالا جائے گا وہ دلوں تک پہنچے گا اور اللہ کی بڑائی آئے گی، اور پھر اس پر آگے مشق کرتے رہنا یہاں تک کہ بچے کو قرآن کی مکمل تعلیم دے دو، وہ قرآن کی آیتوں سے واقف ہو جائے، خالی الفاظ کا پڑھ لینا، تلفظ کا صحیح کر لینا، یہ قرآن کا حق ادا نہیں ہوگا۔ قرآن آیا ہے عمل کے لیے، اور عمل کے لیے ضروری انسان کو معلوم ہو آیت ہم سے کیا مطالبہ کرتی ہے، ایسی تعلیم دینا بچوں کو ضروری ہے۔ جب یہ تعلیم دے دیں گے دنیا کے کسی شعبے میں بچہ جائے گا وہ دین کا پابند ہوگا، وہ قرآن کی عظمت دل کے اندر لے کر جائے گا، وہ اللہ اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت دل کے اندر لے کے جائے گا۔ تو میرے بھائیو، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اس طرح جتنی نعمتیں ہمیں آپ کو عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں کا ہمیں آپ کو حق ادا کرنا ہے۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ نے یہ سب حالات جو اچھے بنائے ہیں اس کی قدر کرنا ہے کہ ہم ان حالات کے ذریعے اچھے عمل میں اپنے آپ کو لگائے رکھیں، اچھے عمل سے اپنی زندگی کو جوڑے رکھیں۔ آج میرے بھائیو، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ہمیں آپ کو موقع عطا فرمایا، نمازیں ہماری چھوٹ رہی ہیں، ہمارا پڑوسی پریشان ہے، ہم اس کی مدد نہیں کر رہے ہیں، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ایمان والوں کی زندگی تو سراپا خیر ہی خیر بنائی ہے، ہم آپ راستے میں چل رہے، ہمیں مکلف بنایا گیا ہے کہ اگر کوئی تکلیف دہ چیز راستے میں پڑ جائے تو تمہارے ایمان کی پہچان یہ ہے کہ اسے راستے سے ہٹا دو، یہ تمہارے ادنا ایمان کی علامت ہے۔ ادنا ایمان سے مراد یہ ہے کہ تمہارے پاس اگر ادنا ایمان ہو تو یہ عمل کرو گے، یہ نہیں کرتے ہو تو ادنا ایمان بھی تمہارے پاس نہیں ہے۔ آج اللہ ہمیں آپ کو معاف فرمائے کہ ہمارے گھر کے باہر تکلیف دہ چیزیں پڑی رہتی ہیں، عام راستے کا تو پوچھنا ہی کیا۔ آج ہماری پہچان ہمارے محلے کے گندگیوں سے کی جاتی ہے، جبکہ اسلام نے تو ہمیں ایسی تعلیم دی ہے کہ ہم اپنا سامنا صاف رکھیں، اپنے فنا کو صاف رکھیں، اپنے آگے کو صاف رکھیں۔ اگر ہم یہ عمل کریں اسلام کی تعلیم کی روشنی میں، اللہ نے ہمیں آپ کو یہ موقع عطا فرمایا ہے، تو ہمارے محلوں میں بھنگیوں کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہ ہے اسلام کی پیاری تعلیم۔ میرے بھائیو، ان چیزوں میں اپنے آپ کو لگانا یہ اللہ جل شانہ عم نوالہ کی نعمتوں اور رحمتوں اور برکتوں کو اپنی طرف متوجہ کرنا ہے۔ ان عملوں کے ذریعے ہماری آپ کی عزتیں کم نہیں ہوں گی، ان عملوں کے ذریعے ہمارا آپ کا پیدا کرنے والا راضی ہوگا۔ ہم اچھا عمل اس لیے نہ کریں کہ لوگ کہیں گے بڑے اچھے لوگ ہیں، بڑی اچھی اسلام کی تعلیم ہے۔ اسلام کی تعلیم تو اچھی ہے ہی، ہمیں آپ کو اچھا بننا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر کرنا۔ انسان کے ساتھ اللہ جل شانہ عم نوالہ نے تو ایک حال یہ رکھا کہ نعمتوں سے اسے نوازا، جیسے میں نے چند چیزیں بتلائیں، صحت کی نعمت، مال کی نعمت، اولاد کی نعمت، اس طریقے سے بے شمار نعمتیں ہیں، ان کا ہمیں آپ کو صحیح معنوں میں حق ادا کرنا ہے۔ پھر اللہ جل شانہ عم نوالہ اپنے حکمت کے تحت اپنے بندوں کو کبھی آزماتا ہے اور مزاج کے موافق حالات پیدا کرتا ہے۔ یہ مزاج کے موافق حالات کا پیدا کرنا یہ اللہ جل شانہ عم نوالہ کی محبت کی دلیل ہے۔
اللہ کے پیارے محبوب احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے، من یرد اللہ بہ خیرا یصب منہ، کہ اللہ جل شانہ عم نمالہ جس بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اس کو تکلیفوں میں مبتلا کرتے ہیں۔ اور آقا مدنی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اشد البلائی الانبیاء فالامثل ثم الامثل، کہ بلاؤں اور پریشانیوں میں سب سے زیادہ جو ذاتیں گھری ہیں وہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی ہیں، پھر وہ لوگ جو انبیاء کے راستے پہ چلے ہیں، جو ان کی زندگیوں سے قریب ہوئے ہیں، ان پر حالات آئے ہیں۔ آپ قرآن اٹھا کر دیکھو، حدیث کی کتابوں کو دیکھو، سیرت کی کتابوں کو دیکھو، انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کے جہاں تذکرے ملیں گے تو ان کی زندگی حالات سے بھری ہوئی ہے۔ اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ان کی آزمائشوں کا تذکرہ اپنے مقدس کلام کے اندر بیان فرمایا۔ خود ہمارے اور آپ کے آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانیوں کا ذکر اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اپنے مقدس قرآن کے اندر بیان فرمایا، کہیں تسلی دے کر اور کہیں آپ کو تنبیہ کر کے کہ اگر آپ کو بہت ناگوار گزرتا ہے، ان کی باتیں پسند نہیں آتی ہیں، تو سیڑھی لگا کے آسمان پہ چڑھ جائیے، سوراخ بنا کے زمین میں چلے جائیے۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ذکر فرمایا حالات کا، تو انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کو اللہ جل شانہ عم نوالہ نے آزمائشوں میں ڈالا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کے محبوب ہیں، اور اللہ جل شانہ عم نوالہ نے ان کی ذات ان کی قوموں کے لیے نمونہ بنایا، اور ہمارے آپ کے لیے آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کو اللہ نے نمونہ بنایا، تو آپ کی زندگی کے اندر بھی تکالیف اور پریشانیاں سب جمع ہیں، وہ ہمیں آپ کو بتلائے کہ دیکھو یہ نبی کی شان ہے۔ آج ہمارے آپ کے لیے اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نمونہ ہے۔ آپ پر کیسے حالات آئے؟ اپنے مخالف ہوئے، اپنے محلے کے، اپنے قریب کے لوگ، اپنے رشتہ دار، سارے کے سارے لوگ مخالف ہوئے، اور دشمنی پہ ایسا تلے کی جان لینے کی پلاننگ کر ڈالی، اور اتنا ستایا کہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا پیارا وطن چھوڑنا پڑا۔ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر کیسے کیسے حالات آئے آپ حضرات سنتے رہتے ہیں، تو یہ حالات میرے بھائیوں اللہ جل شانہ عم نوالہ نے جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام پر اور آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش کیے، جو ان کی ذات حالات سے دوچار ہوئی، وہ ہمارے آپ کے نمونے کے لیے، ہم آپ اس سے عبرت حاصل کریں۔ یہ حالات اللہ جل شانہ عم نوالہ کی ناراضگی کا ذریعہ نہیں ہیں، بلکہ یہ حالات اللہ جل شانہ عم نوالہ کی طرف سے ہمارے آپ کے لیے تنبیہ ہیں۔ دیکھو ابھی موقع ہے، ابھی وقت ہے، اپنے آپ کو سنبھالو، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لاؤ۔ نعمتوں کی ناقدری کے نتیجے میں اللہ حالات ڈالتے ہیں تاکہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ کی طرف متوجہ ہوں۔ اب اگر بندہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے ان حالات میں، تو ان حالات کو اللہ جل شانہ عم نوالہ بندے کے لیے خیر کا ذریعہ بنا دیتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یزال البلاء بالمؤمن والمؤمنۃ فی نفسہ ومالہ وولدہ،
حتی لقی اللہ وما علیہ خطیہ، کہ ایمان والا مرد اور ایمان والی عورتوں پر پریشانیاں مسلسل آتی رہتی ہیں، اس کے نفس میں، اس کے مال میں، اس کی اولاد میں یہ حالات آتے رہتے ہیں، کبھی مالی اعتبار سے پریشان ہے، کبھی خود کی بیماریوں میں مبتلا ہو گیا، کبھی اپنے پرائے ہو گئے، کبھی لاکھ دوسروں کے ساتھ بھلائی کرنے کے وہ تکلیفیں دے رہے ہیں، حالات ایسے بگڑتے ہیں، کبھی اس کے ذات کے تعلق سے، کبھی اس کی اولاد کے تعلق سے، اور کبھی اس کے مال کے تعلق سے، یہ حالات ہوتے رہتے ہیں، لیکن ایمان والا مرد اور ایمان والی عورتیں ہر حال میں اللہ سے راضی رہتے ہیں۔ ایمان کا جو تقاضا ہے، والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی، اچھی اور بری تقدیر اللہ جل شانہ عم نوالہ کی طرف سے ہے، یہ ہمارا آپ کا عقیدہ ہے۔ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ صرف اور صرف تنے تنہا ایک اللہ کے کرنے سے ہوتا ہے۔ کائنات کا کوئی پتہ اللہ کی مرضی کے بغیر دنیا کے کسی بھی درخت سے گر نہیں سکتا، اس کی زندگی کا علم اللہ کو ہے اور اللہ کی منشا ہی سے وہ گرتا ہے۔ وما تسقط من ورقة الا يعلمها، کوئی پتہ گرتا نہیں مگر وہ اللہ کے علم میں ہوتا، اللہ اسے جانتا ہے۔ جو اللہ ایسے علم والا ہو، جو اللہ ایسی طاقت و قدرت والا ہو، بھلا بتاؤ اللہ کے ان بندوں کے ساتھ جس کے لیے اللہ نے یہ عالم بنایا ہے، اشرف المخلوقات جسے بنایا ہے، اس کے ساتھ وہ اللہ کو علم نہ ہو؟ تو اللہ سب کچھ جانتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، اللہ جل شانہ عم نوالہ کی طرف رجوع کرنا حالات میں، یہ حالات کے بن جانے کا سبب ہے، حالات کے صحیح ہو جانے کا سبب بنتا ہے۔ تو جس حال میں بھی اللہ کے بندے ہوں وہ اللہ سے راضی رہتے ہیں، چاہے ان کا جانی نقصان ہو یا مالی نقصان ہو یا اولاد کے تعلق سے وہ پریشان ہو، وہ ہر حال میں اللہ سے راضی رہتے ہیں۔ فرمائے اللہ کے پیارے محبوب احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حتی لقی اللہ وما علیہ خطیہ، اللہ سے ملاقات کرے گا اس حال میں وہ بندہ اور وہ بندی کہ اس پر کوئی باز پرس باقی نہیں رہے گی، کوئی گناہ اس پر باقی ہی نہیں رہے گا۔ ان حالات کے ذریعے اللہ گناہوں کو مٹا دیتے ہیں، اللہ درجات کو بلند کر دیں گے ان گناہوں کی وجہ سے، ان حالات کی وجہ سے۔ یہ حالات ہمارے آپ کے لیے رحمت ہیں، لیکن شرط ہے کہ ان حالات میں اللہ کے فیصلے سے راضی رہنا، شکوہ اور شکایت نہ کرنا۔ اور حالات میں راضی رہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پریشانی آئے ہم اللہ کی طرف رجوع ہوں۔ حالات میں راضی رہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بخار آ گیا اپنی طاقت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اللہ نے بخار ڈالا ہم اسے برداشت کریں گے، نہیں۔ اللہ کی طرف رجوع کرنا، اپنی کمزوری کو بیان کرنا۔ اللہ حالات اسی لیے ڈالتے ہیں تاکہ بندہ اپنی کمزوری کو مجھ سے بیان کرے، میری طرف رجوع ہو۔ اس وجہ سے اللہ جل شانہ عم نوالہ حالات ڈالتے ہیں بندے پہ، اگر رجوع نہ ہو تو یہ بندگی کی علامت نہیں ہے، رجوع ہونا اصل ہے۔ اور جب رجوع ہو گیا تو یہ حال اس کے لیے ترقی درجات کا ذریعہ ہے، گناہوں کے مٹنے کا ذریعہ ہے، اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ ہے۔ حضرت صہیب ابن سنان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، عجبا لامر المومن ان امره کلہ له خیر، تعجب ہے مومن کے عمل پہ کہ اس کا تمام کا تمام عمل اس کے لیے خیر ہی خیر ہے، تمام کام اس کے لیے خیر ہے۔ ان اصابته السراء شکر فکان خیر اللہ، اگر نعمت اسے ملی اللہ کا شکر ادا کرتا اس کے لیے خیر، وان اصابته ضراء صبر فکان خیر اللہ،
اور اگر تکلیف پہنچی، پریشانی پہنچی، صبر کیا تو یہ بھی اس کے لیے بہتر ہے۔ اللہ اس کے ذریعے درجات کو بلند کرتے ہیں، اللہ درجات کو بڑھاتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، پریشانیوں کے عالم میں اللہ کی طرف رجوع کرنا، یہ حقیقت میں اللہ کی دی ہوئی اس نعمت کی قدر ہے۔ یہ بخار جو آ گیا کسی کو، بخار پر وہ راضی رہا، صبر کیا اور اللہ جل شانہ عم نوالہ کی شکوا اور شکایت نہیں کیا، اس درمیان اللہ جل شانہ عم نوالہ اس کے گناہوں کو صاف کر دیتے ہیں، اور تکلیف کے حالت میں کراہنا اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اللہ جل شانہ عم نوالہ قدرداں ہیں، ہماری آپ کی معمولی سی معمولی پریشانیوں پر بھی اللہ اجر عطا فرماتے ہیں، حتیٰ کہ فرمایا اگر بندہ کسی چیز کی تلاش میں اپنی جیب کے اندر ہاتھ ڈالتا ہے اور وہ چیز وہاں نہیں ملتی، دوسری جیب میں ملتی ہے، تو اس پریشانی پر بھی اللہ اسے اجر عطا فرماتے ہیں۔ اس لیے اس کا یہ جیب میں ہاتھ ڈالنا اللہ کی رضا کے لیے، اس کا کوئی عمل اپنے نفس کے لیے نہیں ہے، اللہ اس پہ اجر عطا فرماتے ہیں۔ اور یہ بات تو آپ سب بالکل جانتے ہو کہ ایک آدمی اس گمان سے اپنے گھر سے چلتا ہے کہ میں مسجد میں باجماعت نماز پڑھوں گا، لیکن آیا تو پتہ چلا اس کا خیال غلط تھا، جماعت کا وقت کچھ اور تھا، وقت نکل گیا، جماعت ہو چکی، فرمایا مکمل جماعت کا اجر اسے ملے گا۔ میرے بھائیو، اللہ جل شانہ عم نوالہ قدرداں ہیں، ہم اللہ جل شانہ عم نوالہ کا قرب ان دونوں راستوں سے پا سکتے ہیں، اللہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ اللہ تک پہنچنے کے یہ دو راستے ہیں، صبر اور شکر، اس کے ذریعے ہم اپنے مولا تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکتے ہیں۔ اور ان دونوں راستوں کی اگر ہم نے قدر نہیں کی تو پھر ہم راستے سے بھٹک جائیں گے، نعمت کے ملنے کی شکل میں نعمت کی ناقدری کی، اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے غصے کے ہم آپ حقدار ٹھہریں گے۔ اور پریشانی اور مصیبت، ابتلا اور آزمائش کے آنے کے وقت اگر ہم اللہ کے فیصلے سے راضی نہیں رہے تو بھی ہم نے اللہ کی ناقدری کی، اللہ کی نعمت کی ناقدری کی، اور اس ناقدری کی وجہ سے ہمیں آپ کو نہ آخرت میں کچھ ملنے والا ہے اور نہ دنیا میں ہمارا آپ کا کام بننے والا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، اللہ جل شانہ عم نوالہ نے اپنے بندوں کے ساتھ یہ دو حال رکھے ہیں، ہمیں آپ کو ان دونوں حالتوں کے اندر اللہ جل شانہ عم نوالہ کے حکموں پر اپنے آپ کو چلانا ہے، اس کی مرضیات پر اپنے آپ کو چلانا ہے، بندگی کا حق ادا کرنا ہے۔ اگر ہم آپ بندگی کا حق ادا کرتے رہے تو اللہ جل شانہ عم نوالہ ہماری آپ کی یہ دنیا کی زندگی قیمتی بنا دیں گے۔ اللہ نے جو یہ آخرت کے لیے ہمیں آپ کو سرمایہ عطا فرمایا ہے، یہ سرمایہ صحیح جگہ پہ لگے گا، اور پھر اللہ جل شانہ عم نوالہ اس کے بدلے میں ہمیں اور آپ کو اپنی رضا اور جنت سے نوازیں گے۔ جیسا کہ اللہ نے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے ایمان والوں کی جان اور مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے۔ اب جان کو بھی اور مال کو بھی ہمیں اللہ کی مرضی کے مطابق ہی لگانا ہے، تب تو بے صحیح ہے، ورنہ بے فاسد ہوگی۔ اگر ہمارے آپ کی زندگی کے اندر اللہ کا حکم نہیں ہوگا، پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک اور نورانی طریقہ نہیں ہوگا، تو ہم نے اپنی زندگی کے سرمایے کو ضائع کیا۔ اس لیے زندگی کے سرمایے کا حق یہ ہے کہ رگ رگ میں محبت ہو محمد عربی کی، جنت کے خزانے کی یہی بے سلم ہے۔ ہم آپ بے سلم یہاں کر رہے ہیں اللہ سے، ایک ہوتی ہے بے سلم جو خرید و فروخت ہوتی ہے، اس میں ایک بے کا نام ہے بے سلم،
بے سلم کہتے ہیں مال آپ دے دیجئے اور لینے والی چیز کی کیفیت معلوم کر لیجئے لیکن بعد میں لیجئے، ابھی نہیں، اس کے شرائط ہیں۔ تو فرمائے ابھی تم عمل پیش کرو اللہ کے دربار میں اور اللہ کی جنت تم کو ملے گی، یہ ہے جنت کی بے سلم، اگر ہم اپنے جان اور مال کا صحیح استعمال کریں گے اور صبح سے لے کے شام تک اور شام سے لے کے صبح تک اپنا ایک ایک لمحہ اللہ کے حکم اور پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے مطابق گزاریں گے تو ہم اپنی اس زندگی کی قدر کرنے والے ہوں گے، اللہ کی دی ہوئی اس نعمت کے قدر کرنے والے ہوں گے اور زندگی کے سرمائے کی قدر کرنے والے ہوں گے، اور اللہ جل شانہ عم نوالہ ہمیں اور آپ کو اس کا بہترین